السلام علیکم دوستو، میں آپ کا دوست حافظ صدر عالم۔ دوستو، ہمارا جلوس سرزمین حیدر پور میں پہنچ چکا ہے۔ دوستو، حیدر پور میں ہم لوگ آ گئے ہیں۔ دیکھیے ہمارے جلوس کا ماشاءاللہ کافی زیادہ بھیڑ بھی ہے، حیدر پور والے بھی شامل ہیں۔ بہت اچھا لگ رہا ہے دوستو، سرکار کی آمد کی خوشی میں ہم لوگ جلوس منا رہے ہیں اور جلوس نکالے ہیں، بہت سے لوگ شامل ہیں اس جلوس میں۔